मुझसे नाराज था। तो फायर मार दिए? जी। पिस्तौल कहाँ से आया? वो मुझे मिला था। कहाँ से मिला था? से। 10 दिन की नाराजी ने सारी मोहब्बत भुला दी। दोस्ती तोड़ने पर दुश्मन बन गया, मुझसे नाराज क्यों हुआ? गुस्से में गोली मार दी। 12-16 बच्चे ने छठी जमात के तालिब इल्म पर फायरिंग का एतराफ कर लिया। फैसलाबाद डिवीजन के अला अफसरान की खुली कचहरियां। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद सैफुल्ला डोगर और डिप्टी कमिश्नर टोबा अहमद खावर शहजाद ने शिकायत सुनी। आरपीओ गुलाम महमूद डोगर, सीपीओ इशफाक अहमद और डीपीओ टोबा सादिक अली डोगर ने भी साइलिन के मसाइल जाने। मुनाफाखोर तौबा कर लें, मुआफी नहीं मिलेगी। फैसलाबाद में छोटे मुनाफाखोरों के बाद अब बड़े मगरमच्छों की बारी। महंगे दामों अशिया बेचने वालों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां, भारी जुर्माने किए जाने लगे। गंदम जखीरा करने के लिए गोदाम बढ़ाने पर गौर, कोई कटौती होगी न काश्तकार से जायद वजन वसूल होगा। पंजाब हुकूमत ने गंदम खरीदारी के लिए पॉलिसी मुरतब करना शुरू कर दी। बारदाना तकसीम गुज़श्ता साल की तरह जारी रखने का फैसला। टोबा टेक्सटाइल में गुज़श्ता साल की निस्बत रवा साल गंदम की काश्त में रिकॉर्ड इजाफा। गंदम रखने के लिए जगह ना बन सकी। महकमा ज़राअत ने हुकूमत को रिपोर्ट भेज दी। किसान कपास की दरामदी ड्यूटी खत्म होने से परेशान न हो। ड्यूटी टेक्सटाइल सनत को सहारा देने के लिए खत्म की गई। मंडी में कीमतें बरकरार रहेंगी। महकमा ज़राअत ने किसानों को दिलासा दे दिया। सिटी 41 की खबर पर हुकाम को वासा की बोसीदा निजाम का ख्याल आ ही गया। फैसलाबाद में कई किलोमीटर तवील वाटर सप्लाई लाइन होंगी तब्दील। मंसूबा अगले तरक्याती मंसूबों में शामिल कर लिया गया। सरकारी इदारे बिल अदा करने के चोर निकले। टोबा टेक्सटाइल में सरकारी इदारे फेस्को के 1.25 करोड़ के नादहिंदा। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के जिम्मे सबसे ज्यादा 81,93,000 रुपए वाजिब उल अदा। डीपी ऑफिस समेत पुलिस और एक्साइज भी नादहिंदगान में शामिल। आईजी पंजाब अमजद जावेद सलीमी की जानिब से पुलिस एहलकारों को सजाएं देने की पॉलिसी जारी। अब हर एक को गलती के मुताबिक सजा दी जाएगी। अफसरान के मर्जी से सजा और जजा देने का इख्तियार खत्म। सरकारी फीस डुबाने वाली निजी कॉलोनियों की शामद। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने फैसलाबाद की 8 कॉलोनियां सरबमोहर कर दी। रजिस्ट्रेशन और टैक्स की अदायगी तक कॉलोनियां बंद रखने का ऐलान। एफबीआर ऑडिट डिपार्टमेंट ने कॉर्पोरेट जोन की नाकिस कारकर्दगी से पर्दा उठा दिया। 2015 और 16 की 95 करोड़ से ज्यादा टैक्स रिकवरी ताहाल न हो सकी। रिपोर्ट तलब कर ली गई। 6 माह के दौरान 3 मिनी बजट पेश। महंगाई खत्म न हुई, आवाम पिसती रही। मिनी बजट तजावीज पर फैसलाबाद सुप्रीम अंजुमन ताजरान का इजलास। कमर तोड़ महंगाई पर काबू पाने के लिए हुकूमत से किरदार अदा करने की अपील। इस्दादे पोलियो मुहिम के सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट हेल्थ सेंटर फैसलाबाद की रैली। असिस्टेंट कमिश्नर सदर नाजिया मुगल और डेप्यूटी डीएचओ डॉक्टर मोहम्मद अहमद ने क़यादत की। वालिदैन पर बच्चों को पोलियो कतरे पिलाने पर जोर। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर वबाई अमराज डॉक्टर बिलाल अहमद का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। डेंगू टीमों की कारकर्दगी को चेक किया। मजीद बेहतरी लाने की हिदायत की। जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में मिलेगी इलाज मुआलजे की बेहतर सहूलियात। पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल ने टीचिंग अस्पताल तस्लीम कर लिया। हाउस जॉब डॉक्टर्स के काम करने की मंजूरी दे दी। अस्पतालों में बेड्स की कमी, मौजूदा नाकारा करार दिए जाने लगे। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टोबा में मामूली सी खराबी पर लाखों का सामान खुले आसमान तले फेंक दिया गया। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा, सामान ठीक करवाने का भी मुतालिबा।
سرکاری اسکولوں کی طالبات کے لیے خوشخبری، وزیر اعظم نے وظیفہ بڑھا دیا، اب ٹرانسپورٹ کی مد میں سالانہ 15,000 روپے ملیں گے۔ دور دراز علاقوں سے آنے والی طالبات کی نشاندہی کے لیے ٹیمیں تشکیل۔ کیا اسکولوں میں صاف پانی مل رہا ہے؟ فرنیچر موجود ہے؟ طلباء اور اساتذہ آتے ہیں یا نہیں؟ اسکول سربراہان کی حاضریاں بھی چیک ہوں گی۔ رواں ماہ نئے انڈیکیٹرز پر چیکنگ ہوگی، محکمہ تعلیم نے اسکول سربراہان کو آگاہ کر دیا۔ سی ای او ایجوکیشن ٹوبہ ٹیک سنگھ سید توقیر علی شاہ سے پرائیویٹ اسکول مالکان کی ملاقات، مسائل جانے، حل کی یقین دہانی کروائی، نجی اسکول مالکان کو قانون کے دائرے میں رہ کر کام کرنے کی ہدایت بھی کی۔ پنجاب حکومت کا میٹرک کے امتحانی سینٹرز میں سیکیورٹی گارڈز تعینات کرنے کا فیصلہ، ہائر ایجوکیشن نے گارڈز کی تفصیلات مانگ لی، تصاویر اور شناختی کارڈ بورڈ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کیے جائیں گے۔ نشہ ایک لعنت، نوجوان نسل کو نشے سے بچانا ہے، ڈپٹی کمشنر جنگ آف شوکت علی کی زیر صدارت انسداد منشیات اجلاس، کالجز کے لیے کمیٹیاں قائم، تعلیمی اداروں میں زیرو ٹالرنس کی پالیسی پر عمل درآمد۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ احمد خاور شہزاد کی زیر صدارت محکمہ ریونیو کا اجلاس، سرکاری زمینوں پر قبضہ جلد واگزار کرانے کی ہدایت، ہاؤسنگ کالونی میں زیر تعمیر منی ہاکی اسٹیڈیم کے تعمیراتی کام کا جائزہ بھی لیا۔ پی پی 112 میں 20 پارکس، دیکھ بھال کے لیے 29 ملازمین موجود، ایم پی اے میاں طاہر جمیل کا پارکوں کی صورتحال پر اظہار تشویش، فنڈز کے مطالبے پر صوبائی وزیر کا کورا جواب۔ مزدوروں کی سنی گئی، پنجاب ورکر ویلفیئر بورڈ نے 4 سال سے التوا کا شکار گرانٹس مزدوروں تک پہنچا دی، محکمہ لیبر کے زیر اہتمام فنڈز تقسیم کیے جائیں گے۔ مال مفت دلے بے رحم، فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر 3 سال سے کھڑی کروڑوں روپے مالیت کی 2 ٹرینیں زنگ آلود ہونے لگی، محکمے کو استعمال میں لانے کا خیال نہ آیا، سرکاری خزانے کی ناقدری، حکام خاموش۔ فیصل آباد کی اہم شاہراہوں پر کھلے مین ہولز خطرہ جان بن گئے، ڈھکن غائب ہونے لگے، کس نے اتارا، کون لے گیا، سراغ نہ لگایا جا سکا، راہگیر پریشان، حادثات کا خطرہ منڈلانے لگا۔ سی این جی بند ہوئی تو ٹرانسپورٹرز برا منا گئے، چنیوٹ میں گاڑیاں چلانا بند کر دی، سوار نہ ملنے پر مسافر خار، زائد کرایہ دینے پر مجبور، آر ٹی اے نے چپ سادھ لی۔ فیصل آباد کی علامہ اقبال لائبریری میں مسائل کی بھرمار، نئی کتابیں آئیں، نہ ہی انٹرنیٹ کی مانگ پوری ہوئی، لائبریرین کی سیٹ 7 سال سے خالی، عوام سہولت سے محروم۔ لخت جگر مرتا رہا، باپ کچھ نہ کر پایا، تشدد زدہ 13 سالہ بچہ دم توڑ گیا، والدہ شدت غم سے نڈھال، بیٹے کی جدائی میں رو رو کے برا حال، ڈی پی او نوٹس لیں، ملزمان کو سزائیں دلائیں، دکھیاری ماں کی دہائی۔ تاندیا والا پولیس جرائم کے خاتمے کے لیے سرگرم، ایس پی صدر راؤ نعیم شاہد کی علاقہ نمبرداروں سے ملاقات، ٹھیکری پہرا موثر بنانے پر زور، وارداتوں پر قابو پانے کے لیے تجاویز لی۔ 5000 دیں، جیسا چاہیں میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوائیں، الائڈ اسپتال میں وارڈ بوائے کی ہیرا پھیری پکڑی گئی، اینٹی کرپشن نے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ادویات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف درخواست، ہائی کورٹ نے حکومت اور ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے جواب طلب کر لیا۔ عدالتیں کھلی، نہ لینڈ ریکارڈ سینٹر، اٹارنی جنرل پروسیکیوشن اور ریونیو آفس بھی بند، فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کے لیے وکلاء کا احتجاج 68ویں روز بھی جاری، جنرل ہاؤس اجلاس میں نئی حکمت عملی طے کرنے کا فیصلہ۔ ڈسٹرکٹ بار جنگ کے انتخابات میں نیا موڑ، پنجاب بار کونسل نے الیکشن نتائج معطل کر دیے، صدارتی امیدوار ایڈوکیٹ افتخار عباس جوٹیانہ کی درخواست پر پنجاب بار کا سٹے آرڈر جاری۔ سردی سے بچنے کے لیے گرم کپڑوں کی مانگ، مہنگائی کی ستائی، عوام ریلیف روم نے جمعہ بازار پہنچ گئی،
فیصل آباد کے جمعہ بازاروں میں بھی خریداروں کی دلچسپی۔ فیصل آباد لیبارٹری ماڈل گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کا سالانہ سپورٹس گالا، ٹیبلوز اور پرفارمنسز کے لیے طالبات تیاریوں میں مصروف، پروگرام یادگار بنانے کا عزم۔ محنت کیا ہے؟ محنت کے بل بوتے پھر انسان ہر کام کر سکتا ہے۔ اورینٹل کالج فیصل آباد میں فن ہنگامہ یوتھ فیسٹیول، طلباء کی مختلف پرفارمنس خوب ہلا گلا کیا۔ اور دیسی کشتی، دیسی اکھاڑا، ورزش اور تیل کی مالش، پہلوانوں کی پہچان مٹی میں، کشتی کا منفرد انداز۔